सामीन करम पेश खिदमत है उर्दू आर्टिकल अफसाने का फन। इसे लिखा है डॉक्टर वजीर आगा ने और मैं हूं आपके साथ फैसल सईद जरगाम। ये बात शोपेनहावर से मंसूब है कि तमाम फ़नून मौसीकी की सतह पर पहुंचने की तमन्ना करते हैं। इस बात की तौज़ी करते हुए हर्बर्ट रेड ने लिखा है कि मौसीकार ही वो वाहिद हस्ती है जो अपने शऊर के बतन से फ़नी तख्लीक को जन्म देता है, वरना दूसरे फ़नकार तो ज़ाहिर की दुनिया से कच्चा मवाद हासिल करने पर मजबूर हैं। मसलन मुसव्विर रंग और सूरत का दस्ते नगर है और शायर अल्फाज का, और मैमार मजबूर है कि चूने गारे के रेख्ता में अपनी ज़ात का इजहार करे, मगर जरिया चाहे कोई भी क्यों ना हो, मकसद इसका सिर्फ ये होता है कि शय या मजहर को ऊपर उठाकर गन्नाइयत की सतह पर पहुंचा दिया जाए। थोड़े से तसर्रुफ के साथ यही बात कहानी लिखने वालों के साथ भी कही जा सकती है कि चाहे वो किरदार के नकूश को उजागर करें या टाइप को बरूए काट लाएं, बंद माहौल को पेश करें या कुशादा कैनवस को सामने लाएं, करीब से नजारा करें या दूर से नजर डालें, वो हर हाल में मजबूर हैं कि कहानी की सतह पर पहुंचने की कोशिश करें। बस सूरत दीगर अफसाना जो अब मजमून बन जाएगा या एक शेरी पैकर या महज नसर का एक टुकड़ा। चुनाचे मैं अपनी बात की इब्तिदा इस कुलिये से करूंगा कि अफसाने का फन बुनियादी तौर पर कहानी कहने का फन है, मगर कहानी महज हवा में तख्लीक नहीं हो जाती। इसके नकूश को उजागर करने के लिए सबसे पहले एक कैनवस दरकार होगा, और ये कैनवस ज़मानी और मकानी हुदूद के ताबे होगा। कोई वाक़या बाहर सूरत एक ख़ास जगह और ख़ास वक्त में ज़हूर पजीर हो सकता है, और इसलिए कहानी लिखने वालों को कैनवस के इंतखाब पर खासी तवज्जो मबजूल करने की ज़रूरत पड़ती है। यूं भी ज़िंदगी बजाय खुद ज़मीन के कैनवस पर ही अपने नकूश उजागर कर रही है, और इसमें वो तमाम कहानियाँ हर रोज़ वक़ूफ़ पजीर होती हैं जो कहानी कहने वाले के लिए मवाद का काम देती हैं। मगर फ़र्क ये है कि ये अधूरी और ना तराशीदा कहानियाँ जो एक बड़े कैनवस की ज़मानी और मकानी वसअतों में इस तौर बिखरी होती हैं कि नज़र उनकी ड्रामाई कैफियत का अहाता करने से कासिर रहती हैं। कहानी कहने वाले की खूबी इस बात में है कि वो कहानी की बिखरी हुई कड़ियों के दरमियान फासला खत्म करके उनको यूं मिलाए कि सारे खद्दोखाल एक तरशे हुए वाक़ये की सूरत में मुरतब हो जाएं। मगर इस मकाम पर अफसाने या कहानी की दूसरी इसनाफ के फ़र्क को मलहूज रखकर बात को आगे बढ़ाना होगा। नॉवेल या दास्तान का कैनवस निस्बतन बड़ा होता है और इसमें अनगिनत किरदार और वाक़यात किसी बुनियादी वाक़या या किरदार की तामीर में सर्फ होते हैं। यूं कि इस वाक़या या किरदार की निस्बत से सारा मकानी या ज़मानी कैनवस मुनव्वर हो जाता है, मगर अफसाना वाक़या या किरदार के एक ख़ास पहलू को सामने लाता है और सारे कैनवस को मुनव्वर करने के बजाय सिर्फ उस गोशे को मुनव्वर करने का एहतमाम करता है जिसे वो तवज्जो का मरकज़ बनाने का तालिब होता है। मगर इस फ़र्क के बावजूद इस बात से इनकार मुमकिन नहीं कि नावल हो या अफसाना, कैनवस उसके लिए बहरहाल नागुज़ीर है। मगर ये कैनवस उस वक्त तक कहानी को जन्म नहीं दे सकता जब तक इसके अंदर कुलबुलाहट पैदा न हो। कायनात की असल कहानी भी उस वक्त शुरू हुई थी जब बाग़े बहिश्त के कैनवस पर इंसान की कुलबुलाहट का आगाज था। इस पर शायद एतराज़ वारिद हो कि बाज़ कहानियाँ ऐसी भी तो हैं जिनमें इंसान का गुजर तक नहीं। ये बात गलत नहीं है। खुद उर्दू ज़बान में रफ़ीक हुसैन ने जानवरों के बारे में जो कहानियाँ लिखी हैं वो सिर्फ जानवरों के अमाल से मुताल्लिक है। इस तरह मीर्ज़ा अदीब ने दिल नातमा और दुरूने तीरगी ऐसी कहानियां लिखी हैं जो इंसान के बजाय पौधे और जर्रे को बड़ी उम्दगी से अपना मौजू बनाती हैं। एक कहानी मुमताज मुफ्ती की भी है जिसमें मुजस्सिमों की दास्तान पेश हुई है, मगर ये बात जरूर है कि कहानी का बुनियादी मौजू इंसान के सिवा और कोई नहीं। हत्ता कि जब जानवर, पौधा या जर्रा कहानी का मौजू बनता है तो भी इंसान की सूरत ही इसमें मुंतकिल होती है और वो भी इंसान ही की तरह जज्बात और अमाल से गुजरता हुआ नजर आता है। ऐसी कहानी भी इंसान की दिलचस्पी का असल बाइस भी यह है कि वो उसे आईना दिखाकर उसकी एनिमिस्टिक अर्ज की तस्कीन करती है। वाज़ेह रहे कि इंसान ने अपनी हयात का एक निहायत तवील दौर अपने चारों तरफ फैले हुए माहौल से इस तौर पर हम आहंग होकर गुजारा है कि इसके और हैवान के या बेजान शय के माबैन तफरीक पैदा नहीं हो सकी। और ये बहुत बात की बात है कि जब इसके यहाँ इनफरादियत पैदा हुई और नरगिसियत का मिलान तवाना हुआ
تو اس نے اپنی ذات کو کائنات سے کاٹ کر الگ کر لیا۔ چنانچہ سائنس اور ٹیکنالوجی کے دور میں انسان کی تنہائی روز بروز شدید ہو رہی ہے کہ اب وہ کائنات کے آہنگ میں شرکت کرنے کے بجائے محض اس کا تماشائی بن کر ظاہر ہو رہا ہے۔ البتہ فن کی دنیا میں شرکت، پارٹیسپیشن کا عمل تاحال خاصا توانا ہے بریکٹ اوپن۔ فن کی رعنائی اور اثر انگیزی کا اصل سبب بھی یہی ہے بریکٹ کلوز۔ چنانچہ جب افسانے میں درخت، حیوان یا ذرے انسانی اوصاف سے متصف ہو کر سامنے آتے ہیں تو افسانہ ایک بنیادی طلب کو پورا کر کے تسکین مہیا کرتا ہے، جس کا صاف مطلب یہ ہے کہ افسانے کا بنیادی موضوع اور محور انسان کے سوا اور کوئی نہیں۔ تو بات یہاں تک پہنچی کہ کہانی کے کینوس سے مراد وہ ماحول ہے جس میں جملہ جاندار اور بے جان اشیاء موجود ہوتی ہیں، لیکن جس کا اصل محور انسان ہے۔ کہانی بنیادی طور پر انسانی اعمال سے متعلق ہوتی ہے، اور جب انسان سے ہٹ کر دوسری اشیاء کو موضوع بناتی ہے تو بھی دراصل ان میں انسانی اوصاف کو شامل کر کے ایسا کرتی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، افسانہ نگار کس طرح اس ماحول یا اس کے محور یعنی انسان کو افسانے کی بنت میں شامل کرتا ہے، یا اسے افسانے میں کس زاویے، ترتیب یا ترجیح کے ساتھ شامل کرنا چاہیے۔ اس ضمن میں کوئی کلیہ قائم نہیں کیا جا سکتا، اور یہ اچھی بات بھی ہے، ورنہ افسانے کا سارا تنوع اور رنگا رنگی خاک میں مل جائے۔ اصل بات یہ ہے کہ افسانہ نگار اپنی ذات کے خاص زاویے سے اس کینوس کا احاطہ کرتا ہے، نیز اپنی افتاد طبع کے مطابق ہی اس پر قریب یا دور سے نظر ڈالتا ہے، اور اس کے نہایت دلچسپ نتائج بھی مرتب ہوتے ہیں۔ مثلاً وہ افسانہ نگار جو فطرتاً باریک بین اور آہستہ رو ہیں، زمین پر اتر کر ایک بالکل ہموار سطح سے کینوس کا مطالعہ کرتے ہیں، بلکہ یہ کہنا چاہیے کہ وہ کینوس کی عرضی سطح پر چلنے کے دوران میں کرداروں کو اپنے بدن سے ٹکراتے ہوئے محسوس کرتے ہیں۔ نتیجہ یہ ہے کہ نہ صرف سارا ماحول اپنے تمام تر گوشوں کے ساتھ قاری کے سامنے آ جاتا ہے، بلکہ اس میں مثالی نمونوں کے بجائے کردار ابھرے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، اور حقیقت نگاری کی روش وجود میں آ جاتی ہے۔ یہ روش بعض اوقات بے رحمی کی حد تک سپاٹ بھی ہو سکتی ہے، جیسے اختر اور اینوی کے افسانوں میں، اور دلچسپ اور لذیذ بھی جیسے منٹو بیدی بلونت سنگھ اور رحمان مذنب کی کہانیوں میں۔ اس طرح سماجی مسائل کی عکاسی کے اعتبار سے یہ خیال انگیز یا صبر آزما بھی ہو سکتی ہے، جیسے پریم چند کی کہانیوں میں، لیکن یہ بات بھی ہے کہ اس میں باسرا اور لاسا کا عنصر خاصا شدید ہوتا ہے، اور جب کردار یا مسئلہ ابھر کر سامنے آتا ہے تو وہ قاری کے اس قدر قریب ہوتا ہے کہ وہ اسے پوری طرح دیکھ سکتا ہے، بلکہ محض ہاتھ بڑھا کر اسے مس بھی کر سکتا ہے۔ لیکن بعض طبائع ماحول کو اس قدر قریب سے دیکھنا پسند نہیں کرتی۔ اعتراض کی خاطر آپ کہہ لیں کہ وہ اس کی اہل ہی نہیں ہوتی، لیکن حقیقت شاید یہ ہے کہ ہر شخص اپنی افتاد طبع سے مجبور ہے کہ کسی شے سے اپنا ربط قائم کرنے کے لیے اس قدر دوری یا قرب کو بروئے کار لائے جو اس کی فطرت کے تقاضوں کے عین مطابق ہو۔ وہ افسانہ نگار جو ذرا فاصلے سے کینوس پر نظر ڈالتے ہیں، فطرتاً متجسس، سفر پسند اور مہم جو ہوتے ہیں۔ ایسے لوگوں کا یہ قاعدہ ہے کہ وہ وقت کی تنگی دامانی یا ایک داخلی بے قراری کے زیر اثر ماحول پر اچٹتی سی نظر ڈال کر اور اس کے صرف چند ایک نمایاں پہلوؤں کو اپنی گرفت میں لے کر آگے بڑھ جاتے ہیں۔ وہ اکثر و بیشتر ریل کی کھڑکی یا ہوٹل کی بالکنی سے، یا یوں کہہ لیجئے کہ ذہنی یا جسمانی سفر کی حالت میں رہتے ہوئے مناظر کا احاطہ کرتے ہیں۔ ان کے ہاں تجزیاتی مطالعے کا رجحان کم ہے اور اجتماعی محاکمہ کا میلان زیادہ ہوتا ہے۔ چنانچہ وہ کھمبے کے بجائے سڑک، گلی کے بجائے شہر اور فرد کے بجائے انبوہ کو مرکزی نقطہ قرار دیتے ہیں۔ یہ نہیں کہ افسانے میں کھمبے، فرد یا گلی کی نفی ہو جاتی ہے، یہ چیزیں تو بہرحال ماحول کی ضروری اجزاء ہیں اور اپنی جگہ قائم رہتی ہیں، مگر افسانہ نگار ایک خاص میلان کے تحت انہیں ثانوی حیثیت بخش دیتا ہے۔ کرشن چندر کا افسانہ 2 فرلانگ لمبی سڑک، اس کی ایک مثال ہے کہ اس میں بنیادی کردار سڑک کا ہے، باقی کردار اور واقعات کا مقصد اس سڑک کے کردار کو واضح کرنا ہے اور بس۔ اس طرح زندگی کے موڑ پر کا مرکزی کردار سماج ہے۔ افسانہ ایک سفر کی صورت میں ابھرتا ہے اور اس کے کردار اور واقعات بکھرے ہوئے اور ڈھیلے ڈھالے دکھائی دیتے ہیں، تاکہ جب وہ آخر میں کنویں کی تمثیل سے یہ تاثر دیتا ہے کہ
کہ سماج تو اندھے بیلوں کی مدد سے چلتا ہوا ایک راہٹ ہے، تو قاری کو فی الفور محسوس ہوتا ہے کہ اس نے ثانوی کرداروں اور معمولی واقعات کو سماج کے وسیع تر کردار کی تعمیر میں صرف ہوتے ہوئے دیکھ لیا ہے۔ رام لال کے بعض افسانوں میں بھی سفر کی یہ کیفیت موجود ہے۔ گو رام لال کے ہاں زمانی انداز میں تجزیاتی مطالعے کا رجحان کم تو ہوتا ہے لیکن ختم نہیں ہوتا۔ کردار اور واقعات ثانوی حیثیت تو اختیار کرتے ہیں لیکن مدھم نہیں پڑتے۔ متفرق کردار اپنے نکیلے پہلوؤں سے دستکش تو ہوتے ہیں لیکن انہیں پہچاننے میں دقت محسوس نہیں ہوتی، بلکہ تلافی کے طور پر ایک بڑا کردار بھی ابھرتا ہے، جیسے سماج، سڑک یا شہر کا کردار، جس پر قاری کی ساری توجہ مرتکز ہو جاتی ہے۔ کہانی ایک حد تک رقیق ضرور ہو جاتی ہے لیکن اس کی کڑیاں نظروں سے اوجھل نہیں ہوتی، اور موضوع کی تبدیلی اگر ملحوظ رہے تو پھر کہانی کا تاثر بھی پوری طرح برقرار رہتا ہے۔ زمین پر اتر کر کردار کے تمام تر پہلوؤں کو مطالعہ کرنے کا رجحان ان کہانی کہنے والوں کے ہاں عام ہے جو خواب کار کم اور حقیقت پسند زیادہ ہیں۔ ایسے لوگ بڑے سنجیدہ شہری ہوتے ہیں اور ان کے شعور میں ہمیشہ سوسائٹی کی بے اعتدالیوں اور ناہمواریوں کو تشت ازبام کرنے کا رجحان موجود رہتا ہے۔ بعض تو اس سے بھی ایک قدم آگے بڑھ کر اصلاح کا ایک باقاعدہ 5 سالہ منصوبہ ترتیب دینے لگتے ہیں، مگر ان کا ذکر اس لیے مناسب نہیں کہ وہ ادب کی مملکت کو الوداع کہہ کر اخلاقیات کی دنیا میں چلے جاتے ہیں، اور ادب ان کے بلند آدرش سے کچھ زیادہ فائدہ نہیں اٹھا سکتا۔ لیکن ان سے وہ افسانہ نگار جو اپنی افتاد طبع کے مطابق ماحول کے عیوب کی نشاندہی کرتے ہیں، چنانچہ پریم چند مذموم سماجی رسوم کو بے نقاب کرتا ہے اور منٹو اور رحمان مذنب طوائف کے ماحول کو۔ ان کے بعد ان افسانہ نگاروں کو دیکھیے جو زمین سے متعلق ہونے کے باوجود ہمیشہ کسی ٹیلے کی تلاش میں رہتے ہیں جہاں سے وہ ماحول پر ایک طائرانہ نظر ڈال سکیں۔ نتیجہ یہ ہے کہ ان کے فن میں دائرہ عمل کی وسعت سے افسانے کا مزاج ہی بدل جاتا ہے۔ اس ضمن میں کرشن چندر کی مثال اوپر دی جا چکی ہے، مگر افسانہ لکھنے کے یہی 2 طریق مستعمل نہیں، ان کے علاوہ 2 اور انداز بھی ہیں جو اردو افسانے کے جدید دور میں اپنے سارے نکھار کے ساتھ سامنے آئے ہیں۔ ان میں سے ایک تو وہ ہے جس میں افسانہ نگار نے ایک ایسے زاویے سے ماحول کو دیکھا ہے کہ افسانے کے کردار محض ننگے جسموں کے ساتھ نہیں بلکہ ان جسموں سے چمٹی ہوئی لمبی پرچھائیوں کے ساتھ سامنے آئے ہیں۔ کردار سے براہ راست متعارف ہونے والا افسانہ نگار اول تو کردار سے اپنی نظریں ہٹا ہی نہیں پاتا، اور اگر لہجہ بھر کے لیے ہٹا بھی لے تو اسے وہ مدھم سی پرچھائی شاذ ہی نظر آتی ہے جو سورج کی بے پناہ روشنی میں کرداروں کے قدموں سے چمٹی ہوتی ہے۔ مگر جب افسانہ نگار اپنے اور ماحول کے درمیان فاصلہ کم کر کے وہ طریق اختیار کرتا ہے جس کا ذکر وان گوگ نے اپنے دوست کے نام ایک خط میں کیا تھا، انورٹڈ کاما اوپن، جب لوگ میری تصویروں کی اشیاء کو پوری طرح پہچان نہیں سکتے تو میں خوش ہوتا ہوں، کیونکہ میری یہ آرزو ہوتی ہے کہ اشیاء اپنی خوابناک کیفیات سے دستکش نہ ہو۔ انورٹڈ کاما کلوز۔ تو دراصل کردار میں پرچھائی کی ایک نئی اور انوکھی سطح کا اضافہ کر کے نہ صرف بے رحم حقیقت نگار کے سپاٹ پن سے افسانے کو بچا لیتا ہے بلکہ کردار کے مخفی گوشوں کو روشنی میں لا کر قاری کو زندگی کی تہداری کا احساس بھی دلاتا ہے۔ ہوتا یوں ہے کہ افسانہ نگار کو اچانک کردار سے کہیں زیادہ اس کی پرچھائیں ہانٹ کرنے لگتی ہیں اور وہ خود سے سوال کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ یہ پرچھائیں کون ہے، اس کا کردار سے کیا رشتہ ہے، اور کہیں ایسا تو نہیں کہ اصل کردار یہی پرچھائی ہوں، اور پھر عام روش سے ہٹ کر خوابوں سے مملو ایک ایسا ماحول خلق کر لیتا ہے جس میں اصل پہچان کا واحد ذریعہ وہ نقل ہے جسے انسانی فلسفے نے ہمیشہ بنظر تحقیر دیکھا ہے۔ یوں بھی فلسفہ شعور کے حربے سے حقیقت تک پہنچنے کی ایک سعی ہے اور فن خواب کے وسیلے سے، اور اس لیے جو فن پارہ اپنے طریقہ کار کو تج کر فلسفے کے آلات کو بروئے کار لانے کی کوشش کرتا ہے وہ اسی نسبت سے اپنے مشن میں ناکام بھی ہو جاتا ہے۔ افسانہ نگار نے جب کردار اور واقعے کی روشن اور ننگی دنیا کو ایک خوابناک فضا کے حالے میں رکھ کر دیکھا تو اسے ایک اور ہی منظر دکھائی دیا، مگر اس نے یہ کوشش ضرور کی کہ افسانے کو کردار اور واقعے سے بے نیاز نہ ہونے دے۔ مطلب یہ کہ اس نے پرچھائی کو نظر کی گرفت میں لیا، لیکن صرف اس پرچھائی کو جو کردار سے منسلک تھی، بصورت دیگر وہ بے جسم ہیولوں میں گھر کر رہ جاتا۔ بریکٹ اوپن، اس کا ذکر آگے آئے گا۔
ब्रैकेट क्लोज। यूरोप के अफसाने की इस नई जहत का चर्चा अक्सर होता रहता है और इसे मुसव्विरी की बाज़ तहरीकों से मुंसलिक करने की कोशिश भी एक आम बात है। लेकिन ये सवाल कि जदीद उर्दू अफसाने में परछाई का वजूद किन मुहर्रिकात के ताबे है, बहस को हैत की पेचदार जहतों में ले जाएगा, इसलिए इसे इज्तिनाब ज़रूरी है। मगर एक बात वाज़ेह है कि ये परछाई 20वीं सदी की पैदावार है और अफसाना ही नहीं, शेर में भी अपनी झलक दिखा रही है। बिलखुसूस उर्दू की जदीद गज़ल में इसने दूसरी हस्ती द अदर के रूप में ज़ाहिर होने की पुरजोर कोशिश की है और जदीद उर्दू अफसाने में भी ये खासी फ़आल नज़र आ रही है। सूरत इसकी यूं है कि यकायक अफसाने का किरदार अपने बदन के जुमला खदोखाल को बरकरार रखते हुए अंदर से खाली हो गया है और कोई शय या रूह इस जिस्म में हुलूल कर गई है और किरदार एक नई हस्ती के रूप में दिखाई देने लगा है और इस अंडर वर्ल्ड का बासी बन गया है, जो हम में से हर शख्स के अंदर मौजूद तो है, लेकिन जिसे समाजी एहतिसाब ने बाहर आने की इजाजत नहीं थी। हमजाद या परछाई की है आमद ही वो नई सतह डायमेंशन है जिसने उर्दू अफसाने को एक नई रिफत से आशना कर दिया है। वाज़ेह रहे कि मैं यहाँ परछाई कमहज नफ्सियात के शैडो के मफहूम में जिक्र नहीं कर रहा। बेशक अफसाने की फ़ज़ा में शैडो का दर आना कोई ऐब की बात नहीं, क्योंकि इससे किरदार के बाज़ गहरे और तहदार पहलुओं तक रसाई पाने में मदद मिलती है। लेकिन परछाई से मुराद वो शख्सियत भी लेता हूँ जो फितरी इर्तिका के तहत हर बार कदीम की राख से बरामद होती है और नए दौर की नई आवाज़ करार पाती है। जदीद गज़ल या जदीद अफसाने में परछाई का ये तसव्वुर उस हस्ती या शख्सियत की दरियाफ्त का तसव्वुर भी है जो नए ज़माने से नबर्द आज़मा होने की खुद में सकत रखती है। रहा ये सवाल कि जदीद अफसाना निगार ने इस परछाई को दरियाफ्त करने के लिए क्या ख़ास तरीक़ इख्तियार किया है, तो इस सिलसिले में भी कोई कुलिया मौजूद नहीं। हर अफसाना निगार अपने मिजाज और जहद के मुताबिक ही इस दरियाफ्त में हिस्सा लेता है। चुनाचे बाज तो स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस को बरूए कार लाने की कोशिश करते हैं। ये तरीक़ नफ्सियात के आज़ाद तलाज़मा ख्याल से मुतासिर है। दूसरा तरीक़ ये है कि अफसाना निगार किरदार के जहन के तज्जिये से नहीं बल्कि उसके आमाल से उस दूसरी हस्ती को दरियाफ्त करता है। तीसरा ये कि वो अफसाने की इब्तिदा ही उस हस्ती को मरकज़े निगाह बनाकर करता है, हरचंद उस हस्ती के साथ उसका गोश्त पोस्त का किरदार मुंसलिक रहता है। लेकिन लगता है जैसे जो पहले साया था अब वो किरदार है और जो किरदार था वो अब महज साए की हैसियत इख्तियार कर गया है। पिछले 40 सालों में अफसाने का ये रुझान खासा तवाना हुआ है और इसके तहत उर्दू में बाज़ उम्दा कहानियों का इजाफा भी हुआ है। गुलामुस सकलैन नकवी, इंतजार हुसैन, अनवर सज्जाद, रशीद अमजद, शम्स, नुमान, बलराज, मिनरा और बाज़ दूसरे लिखने वालों की मुतअद्दिद कहानियों में इस खास अंदाज की झलकियाँ मिलती हैं। रामलाल का अफसाना चाप और बलराज कोमल का अफसाना कुआं इस खास जहद की उम्दा मिसालें हैं। हर तहरीक या रुझान का एक फॉरवर्ड ब्लॉक होता है जो बाज़ औक़ात अपने जोश में इतना आगे बढ़ जाता है कि असल तहरीक ही से मुनक़ता हो जाता है। ये फॉरवर्ड ब्लॉक जदीद उर्दू अफसाने में भी ज़ाहिर हो गया है। जदीद अफसाने ने पेश पा उफ्तादा मसाइल और बेरहम हकीकत निगार के महल को तज कर वाक़या या किरदार की दूसरी सतह तक रसाई की जो कोशिश की है, इससे अफसाने में यकीनन गहराई का इजाफा हुआ है और ऐसी बहुत सी कहानियाँ वजूद में आई हैं जो इंसान की बुनियादी तलब को मुतमईन करने में बहुत कामयाब साबित हुई हैं। लेकिन फिर अफसाना निगार ज़रा दम लेने के बजाय आगे ही आगे बढ़ता चला गया ताकि वो उस मकाम पर पहुंच गया है जहां साए से उसका किरदार छिन छिन गया है। जब तक किरदार और उसकी परछाई की सनवियत कायम रहे, इन दोनों के रब्ते बाहम का तज्जिया नए नए इंकिशाफात का बाइस साबित होता है। लेकिन अगर किरदार से उसका साया या साए से उसका किरदार छिन जाए तो एक इंतहाई सूरत वजूद में आ जाती है। चुनाचे जब अफसाने ने किरदार या माहौल की मारूजी सूरत को तज कर खुद को महज बेजिस्म हयूलों तक महदूद कर लिया
تو کہانی کے سارے خد و خال ہی گڈمڈ ہو گئے۔ جیسا کہ میں نے شروع میں عرض کیا تھا کہ افسانے کا فن بنیادی طور پر کہانی کہنے کا فن ہے، اور یہ کہانی ماحول اور اس کے کرداروں سے مرتب ہوتی ہے۔ جب افسانے سے کردار ہی غائب ہو جائے یا افسانے کا کینوس اپنی معروضیت سے دستکش ہو کر ریفرنس کے طور پر باقی نہ رہے، یا جب اشیاء ایک دوسرے سے ممیز ہی نہ ہو سکیں، تو ہیولے جنم لیتے ہیں اور انتشار انارکی کی فضا قائم ہو جاتی ہے۔ اردو افسانے میں کہیں کہیں انتشار کا یہ رجحان بھی نظر آ رہا ہے، اور بعض طباعیں جدید کے نام پر اسے ایکسپلائٹ بھی کر رہی ہیں۔ یہ ایسے ہی ہے جیسے کسی زمانے میں ترقی پسندی کے نام پر حقیقت نگاری کے رجحان کو ایکسپلائٹ کیا گیا تھا۔